دولت، شہرت، طاقت، اس دنیا میں میں نے جو کچھ چاہا سب کچھ ملا۔ آزاد ہو جاؤ، سمندر میں جاؤ، میرا خزانہ ڈھونڈ کے دکھاؤ۔ تو کیا کہتے ہو، ساتھ دو گے میرا؟ فٹو کہیں گا۔ کوئی لٹیرا بننے کا سپنا کیسے دیکھ سکتا ہے؟ اس سے بہتر بھی کچھ ہو سکتا ہے؟ لمبے لمبے سفر کرنا، نمکین ہوا کا چھونا، وہ بھی وفادار ٹولی کے ساتھ۔ یہ تیار ہے۔ یہ کیا ہے؟ ہمارا جولی راجر، سٹرا ہیٹ پائریٹس کی ٹولی کی شان۔ ہم گرینڈ لائن کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ مہاساگر کے اس انجان حصے میں ملیں گے بڑے بڑے ٹاپو اور خطرناک لوٹے، اور یہی پر ملے گا ہمیں وہ ون پیس۔ ہم جہاں بھی گئے ہیں دشمن بنا کر آئے ہیں۔ چوپ چوپ کینن، نیچے جھکو۔ لوفی، وہ تمہیں ڈھونڈنے آئے ہیں۔ میں نے تمہاری جان بچائی، میں نے تمہاری جان بچائی ہے۔ ان کی باتوں پر دھیان مت دو، دونوں پاگل ہیں۔ یہ ٹوٹ یعنی ہم لوگ سب کچھ جھیل سکتے ہیں۔ تم سب کا خاتمہ میرے ہاتھوں ہی لکھا ہے۔ تم میرے کپتان ہو اب سے آخری دم تک۔ الٹی گنتی شروع کر دے، کیونکہ تو نے میرے دوستوں کو چوٹ پہنچائی ہے۔ پتا نہیں تجھ میں اتنا خاص کیا ہے۔ میں منکی ڈی لوفی ہوں۔ اور میں لٹیروں کا بادشاہ بننے والا ہوں۔ پتا نہیں تھا دنیا میں اتنے سارے لٹیرے ہیں۔ سب ڈراونے ہیں۔ وہ مجھے معلوم ہے۔ اس میں میری تصویر کہاں ہے؟